अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानी दोस्तों और भाइयों को खालिद मुस्तफ़ा का सलाम और आदाब पहुँचे और वहाँ तक पहुँचे जहाँ तक किसी का गुमान भी ना पहुँचे। मैं अपने प्रोग्राम नाजरा के साथ हाजिर खिदमत हूँ। कुछ ख़बरों के मुतालिक मैं आपको एनालिसिस करके बताऊँगा। कुछ मुझसे लोगों ने पूछा है कि अपना इंट्रोडक्शन करवाएं, आप सहाफ़ी तो नहीं, आपका क्या बैकग्राउंड है। तो मैं उनको थोड़ा सा बता देता हूँ ब्रीफली कि मैं प्रोफेशनल इंजीनियर हूँ, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर, लेकिन एज ए रिस्क मैनेजमेंट की तरफ भी मैं काम करता हूँ। और लेकिन जो मैं पाकिस्तान के अंदर सिचुएशन हो रही है, जितनी ये हर जगह करप्शन है, तो आपके जो ये है जर्नलिज्म, इसके अंदर भी बहुत ज़्यादा मौजूद समझते, क्योंकि हर एक ने अपने वो खांचे फिट कर रखे हैं, जिसे कहते हैं उर्दू के अंदर। कुछ लोग जो है ना नवाज शरीफ के साथ हैं, उनसे पैसे लेते हैं माजरत के साथ, और वो उन्हीं की खबरें देते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं कि जो इमरान खान के साथ हैं, उनसे लेते हैं, लेकिन रियल बात कोई नहीं बताता। तो आज मैं अपने प्रोग्राम के अंदर कोशिश करता हूँ कि आप लोगों को, अवाम के, वाकई मुझे तरस आता है उनको देख के, उनकी वो बेचारे मान जाते हैं, जैसा कहते हैं ना ये जो सियासतदान हैं, उसी तरह मान जाते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको शेख रशीद साहब का जिक्र करूँगा कि इंतहाई चालाक और अय्यार आदमी, और वो इसलिए कि देखिए बातें बना कर ही उसने इतनी बड़ी पोस्ट पकड़ ली, वजीर दाखिला बन गए पाकिस्तान के। अच्छा, उनकी अहलियत क्या है ये आपको पता है, जिसको बोलना भी ना आए। अच्छा, वो इतनी बेइज्जती करता है, मतलब अब एक वो जो बिलावल हैं, बिलावल जरदारी, ये बिलावल भुट्टो, उनको बिल्लो रानी। अच्छा, और कोई इसको पॉइंट आउट नहीं करता कि भाई तुम क्यों ऐसी बातें करते हो, उम्र देखो अपनी। यानी बिलावल जरदारी उनके पोतों की उम्र के बराबर है, चलो बेटों का होगा, लेकिन उनको जो लैंग्वेज है ना, क्योंकि उनको वही सिखाई गई घरों के अंदर, जो उनकी रेजिंग है ना वो इसी किस्म की है। इमरान खान वो खुश करते हैं इमरान खान को कि इस किस्म के अल्फाज बोलेंगे तो हमें खुशी, इमरान खान साहब खुश होंगे तो समझ लो हमें भी खुशी होगी। तो ये बात है। तो इनमें जरदारी साहब ने भी कुछ नहीं कहा इस सिलसिले में। मैं तो हैरान होता हूँ बाज़ दफ़ा कि उनके तो वालिद थे, कम से कम एक दो डांट तो देते कि भाई तुम इस किस्म की ज़ुबान मेरे बेटे के मतलब क्यों इस्तेमाल कर रहे हो। लेकिन बहरहाल खैर, वो भी समझदार हैं, मेरा अपना ख्याल है कि उन्होंने अच्छा किया कि नहीं किया, क्योंकि इसके मुंह लगने से फ़ायदा कोई नहीं है। तो भाई खाने पीने से तो कुछ नहीं होता कि आप अच्छा खा रहे हैं, रह रहे हैं, बातें बना बना के आपने खिदमत क्या की। अच्छा देखें, वजीर दाखिला की जो जिम्मेदारी होती है ना बहुत बड़ी, इमरान खान पे तो नहीं होती ना। वो तो असल में जो था, जो रिफॉर्म्स लानी होती है ना पुलिस के अंदर, वो तो वजीर दाखिला के सुपुर्दी होती है ना, उन्हीं का काम होता है कि भाई आप देखें उन्होंने पैसे लेने शुरू किए, जाहिर है कि वो आए किस लिए थे। तो ये तो खैर इमरान खान को देखना चाहिए था कि भाई सही लोगों को सही मिनिस्ट्री देते। बहुत सारे लोग अच्छे भी हैं उनके साथ थे, अब तो सब इधर उधर हो गए। अच्छा, अब जनाब इमरान खान साहब का जिक्र भी हो जाए। अब वो ये कह रहे हैं, दो जो केसेस हैं ना उनके, एक तोशा खाना के और एक उसका रूहानी यूनिवर्सिटी का, मैं दोनों का जिक्र करता हूँ। कि तोशा खाना के मुतालिक वो ये कहते हैं कि मैं जो एसेस किया है ना, उसको घड़ी को जो एसेस किया है वो तो मिलिट्री सेक्रेटरी का काम है, मेरी तो जिम्मेदारी नहीं है सर। माजरत के साथ, आपकी जिम्मेदारी कैसे नहीं है, ये आप बड़ी जुम्मा तो नहीं हो सकते आप ये सिर्फ कह दें कि नहीं मेरी जिम्मेदारी नहीं है। आप बताएं कि किस तरह आप सेटिस्फाई हुए मिलिट्री सेक्रेटरी की असेसमेंट पे, ये बताएं कौम को। कौम जानना चाहती है कि आप कैसे सेटिस्फाई हुए, क्या तरीकाकार क्या था आपका। मिलिट्री सेक्रेटरी ने आपको क्या बताया कि ये आप ले लें घड़ी और ये सस्ती है और ये अच्छी घड़ी है। अव्वल तो आपको लेना नहीं चाहिए था। गिफ्ट को बेचना, लेना तो नहीं, ले तो सकते हैं, लेकिन बेचना नहीं चाहिए था आपको। ये तो कोई पूछता ही नहीं उनसे कि भाई आपको एक जो सऊदी अरब के प्रिंस ने आपको एक तोहफा दिया, तो क्या इतनी आपको पैसों की जरूरत थी कि आपने बेचने की जरूरत पड़ गई। ये आप सेटिस्फाई करते हैं पब्लिक को, मैं मान जाऊंगा आपको। दूसरी बात ये कि मिलिट्री सेक्रेटरी, लोग पूछ रहे हैं कि मिलिट्री सेक्रेटरी आप सेटिस्फाई हुए थे या नहीं हुए थे, किस तरह हुए थे। क्वेश्चन तो यहां पर है ना। आप इस तरह तो भरी जुमा नहीं हो सकते कि मिलिट्री सेक्रेटरी जाने वो जाने। और वो आप ये भी कहते हैं कि दुबई में जो गाड़ी जिसने ली है वो जाने, उसका काम जाने, वो तो वैसे ही करप्ट है। नहीं, आपको बताना पड़ेगा।
ادروائز آپ کی کام چلے گا نہیں اس طریقے سے جھوٹ بول کے کہ میں نے تو بھائی بیچ دی. کیوں بیچی؟ پہلے بتائیں. سب سے پہلا سوال عوام کا یہ ہے. میں عوام کا ریپرزنٹیٹیو ہوں اس وقت. میں یہاں پر ریپرزنٹیٹیو ہوں. میں پوچھنا چاہتا ہوں عوام کی طرف سے کہ آپ پہلے بتائیے کہ تحفہ کون بیچتا ہے؟ کوئی خدا نہ کرے ضرورت ہو تو اس کا مطلب یہ کہ آپ نے اپنے تمغے جو ملے ہوں گے کرکٹ کے اندر وہی بیچے ہوں گے. یقیناً بیچے. میں نے یہ اطلاع سنی ہے کہ آپ نے ہر چیز بیچی ہے. آپ بکاؤ مال ہیں، خود بکاؤ مال ہیں. آپ پاؤں میں پڑے ہوئے تھے باجوہ صاحب کے، انہوں نے آپ کو وہ بنا دیا پرائم منسٹر اس پہ کہ بھائی آپ ہمارا کام کریں گے. تو آپ نہیں بولے، اس لیے نہیں بولے. آپ یہ نہیں کہیں باجوہ کو کہ باجوہ کا قصور ہے، آپ نے اسی کنڈیشن پہ لی تھی. اب دوسرا مسئلہ ہے کہ روحانی یونیورسٹی کا آپ نے فرمایا کہ اگر میرے سے غلطی ہو گئی کہ وہ جو 150 جو بلین ڈالرز کا جو اس کے اکاؤنٹ میں چلے گئے تو گورنمنٹ اب کر لے. کیوں گورنمنٹ کر لے؟ کس طرح کر سکتے بتائیں رول؟ جب ایک آپ نے جمع کرا دیے اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہر منسٹر نے لکھ کے دے دیا تھا، سائن کر دیا تھا، تو منسٹر تو کہہ رہے ہیں کہ نہیں، ہم سے تو بند لفاف پہ سائن کروایا. آپ بتائیں کس طریقے سے آپ نے سائن کروایا؟ پوری طریقے سے. اور سب سے اچھا گورنمنٹ کے لیے بہترین موقع ہے. نمبر دو آپشن اختیار کرنا چاہیے گورنمنٹ کو. نمبر ایک، جو یہ اس قسم کرپٹ لوگ ہیں نا، عمران خان ہوئے یا شہباز گل ہوئے، ان کے اکاؤنٹ سیز کر دیں، فریز کر دیں، پھر یہ خود بخود ہی نیچے آ جائیں گے. اس لیے فار دی ٹائم بینگ آپ کر دیں. اس لیے کہ وکیلوں کو جب پیسے نہیں دیں گے نا، یہ وکیل کی جو تعریف کر رہے تھے نا کہ وکیلوں کو بھی تو بہت انہوں نے کام کیا، میں آپ کو کیا بتاؤں. بھائی وکیل تو پیسے لیتے ہیں آپ کو، وہ کوئی کام نہیں کرتے. تو ان کا سیز کر دیں. نمبر ایک بات یہ ہے جتنا اکاؤنٹس ہیں. اور اس کے بعد یہ ہے کہ ان کو یہ چاہیے کہ اگر یہ اپنی جان بچانا چاہتے ہیں تو بھائی وہ تو دونوں حل کرنے پڑیں گے ان کو. جو کیسز ہیں، ایک تو کورٹ اس کا کیا ہوتا ہے یونیورسٹی کا، اور دوسرا وہ اب سنا کہ اعظم خان بھی ان کے وہ بن رہے ہیں، کیا ہوتا ہے وعدہ معاف گواہ بن رہے ہیں. وہ تو بنیں گے بھائی، بنیں گے بالکل. آپ نے کام اس قسم کے کیے ہیں کہ آپ نے اس وقت تو کسی کو پوچھا بھی نہیں. اچھا دوسرا، آج آپ چودھری بنے ہوئے ہیں کہ آئی ایم ایف کا وفد میرے پاس آیا تھا گھر پہ ملنے کے لیے اور مجھ سے پرمیشن لی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ صرف اس لیے ہاں میں ہاں ملا رہے ہیں کہ آپ نے ان سے کہا کہ میرے لیے کام کرنا بھائی، مجھے بھی لے آنا، یاد رکھنا. آپ نے آپ کو کوئی نہیں پوچھتا. اب آئیے، آپ تو کل تو یہی کہتے ہیں آئی ایم ایف سے غلط معاہدہ کیا تھا، آج کیسے کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف صحیح ہو گیا؟ چاہے اگر ٹیمپریری معاہدہ ہوا، جب بھی آپ مخالفت کریں، اگر مخالفت کرنا تو مخالفت کریں. یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ آپ نے اب ضرورت پڑی تو آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے یار کوئی بات نہیں، میں نے اس کی حق میں فیصلہ کر دیا. نہیں. اور سب سے آخر کے اندر میں ضرور کہوں گا کہ جو وہ ہے فوجی عدالتوں کے اندر آپ نے بھی تو 25 آدمیوں کو چلایا نا، وہ بھی بیچارے غریب آدمی تھے نا، ان کا بھی تو چلوایا نا آپ نے. اب بتائیں، جواب دیں گے کس طرح چلوایا آپ نے؟ اب آپ پہ بھی چلے گا. اور آپ ظاہر سربراہ جو ہوتا ہے نا وہی ہوتا ہے ذمہ دار، یہ تھوڑی ہوتا ہے. میں نے تو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو، میں بھی اسے چھوٹا تھا لیکن میں کبھی انہوں نے ضمانت کے لیے درخواست نہیں کی. آپ تو ہے ہی ضمانت پہ پڑے ہوئے. ہاں، وکیلوں جتنے عیش کیے وکیلوں نے اتنے تو کسی بھی نے بھی عیش نہیں کیے. تو اس کو مہربانی کر کے اپنی رویے کو چینج کریں، اللہ سے معافی مانگیں آپ، تو شاید کچھ صحیح ہو جائے. ادروائز آپ کا جو فیوچر ہے وہ ذرا سیف نظر نہیں آ رہا ہے، معذرت کے ساتھ. تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. تو اپنا خیال رکھیے گا اور لائک کیجیے گا پروگرام، اور اپنے کمنٹ ضرور دیجیے گا تو تاکہ میں آپ کے پروگرام کو اور بہتر سے بہتر کروں. اور دوسرا یہ ہے کہ میں اپنے پاکستانیوں کے لیے کچھ اناؤنسمنٹ بھی کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے میں تو اس وقت جو ہے نا آپ نے سب کچھ حاصل کر چکا الحمدللہ، کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں جس جگہ پیدا ہوا لاڑکانہ کے اندر، میں لاڑکانوں کے لیے خاص طور سے اور پورے پاکستان کے لیے میں سوچتا ہوں اور میں ابھی پیشکش کرتا ہوں کہ جن لوگوں کا میتھمیٹکس بچوں کا کمزور ہے نا، اور جن کے پاس پیسے نہیں بچے، میں نہیں پیسے کی اس کے اندر کوئی خدا نہ کرے، میں meeting.com پہ جا کر آپ لوگوں کو پڑھا سکتا ہوں، اور اس بات کی گارنٹی ہے کہ آپ کے 100 میں سے 100 نمبر آ سکتے ہیں جو بچے بیچارے غریب ہیں. ایک یہ، اور دوسرا وہ میں آپ کو وہ بھی سکھاؤں گا کہ کیا ہوتا ہے رسک مینجمنٹ کس طرح ہوتا ہے، تاکہ جب آپ کے اچھے نمبر آئیں گے تو آپ کو انجینئرنگ میں داخلہ ملے گا، آپ یونیورسٹیوں میں جائیں گے، اور پھر آپ باہر آئیں گے، اور پھر باہر کس چیز کی ڈیمانڈ ہے وہ میں آپ کو ساری چیزیں سمجھاؤں گا تاکہ آپ اپنے بچوں کے لیے اچھی سے اچھی زندگی گزاریں. بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.